बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सना है और हम 2 बहनें और 4 भाई थे, जिन्हें हमारे वालिदैन ने बड़े ही लाड प्यार और नाज और मोहब्बत के साए में पाला था। हमारी ज़िंदगी में कभी किसी चीज़ की कमी नहीं रही थी, लेकिन जब मेरी बड़ी बहन की शादी एक बिल्कुल नॉर्मल और मतवस्त दर्जे के ख़ानदान में हुई, तो वहाँ के माली हालात और रोज़मर्रा की मुश्किलात को देखकर मेरे माँ बाप के दिल में एक गहरा खौफ बैठ गया था। उन्हें हर वक्त यही फ़िक्र सताने लगी थी कि हमारी बड़ी बेटी को तो ज़िंदगी में समझौता करना पड़ रहा है, मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, इसलिए छोटी बेटी यानी मेरी शादी किसी ऐसे लड़के से होने चाहिए जिसकी सरकारी जॉब हो, ताकि उसे कभी माली तंगी या क्लास का सामना न पड़ना पड़े जिससे उसकी बड़ी बहन गुजर रही है। इसी सोच के तहत मेरे बड़े भाई ने बहुत ज़्यादा छानबीन और पूछताछ शुरू कर दी और बिला आखिर उन्होंने मेरे लिए पुलिस में मुलाजमत करने वाले एक लड़के का रिश्ता ढूंढ निकाला। वो लड़का देखने में बिल्कुल भी खूबसूरत नहीं था और ना ही उसका ख़ानदान शक्लो सूरत के लिहाज से पुरकशिश था, जिसकी वजह से मेरे घर वाले शुरू में उन लोगों को कुछ खास पसंद नहीं करते थे। हमारे घर से जो भी उन्हें देखने के लिए गया उसे वो लोग पसंद नहीं आए थे, लेकिन मेरे बड़े भाई का पक्का इसरार था कि लड़के के पास पक्की सरकारी नौकरी है, अपनी अच्छी खासी ज़मीनें हैं, घर बार भी बहुत मजबूत है, शक्लो सूरत का क्या है। इसीलिए भाई के समझाने पर सब लोग मान गए और सना की ज़िंदगी वहाँ हमेशा सुकून से गुजरने की शर्त पर सबने हाँ कर दी थी। भाई के इस हद से ज़्यादा इसरार पर घर के बाकी अफराद ने भी अपनी तमाम तर हिचकिचाहट को पसे पुश्त डाल दिया और सबकी मर्ज़ी और ज़िद के आगे सर झुकाते हुए मेरी शादी उसी घर में तय कर दी गई। जब मैं शादी के बाद दुल्हन बनकर इस नए घर में आई तो शुरू के चंद दिन मुझे लगा कि जैसे ये मेरी किस्मत ही बदल गई और दुनिया की तमाम खुशियाँ मेरे कदमों में आ गईं, क्योंकि उनका घर बार वाकई बहुत शानदार था और मेरा शौहर भी आगाज़ में मेरे साथ बहुत अच्छा और नरम रवैया रखता था। ताहम वहाँ चंद ही दिन गुजरने के बाद मुझे इस घर के असली माहौल और रिश्तों के ताने बाने की समझ आने लगी थी। मालूम हुआ कि मेरे शौहर का एक छोटा भाई है और उनकी 3 बहनें भी हैं, जिनमें सबसे बड़ी बहन मेरी यानी कि मेरी नंद सारा की शादी इसी मोहल्ले में यानी घर के बिल्कुल करीब ही हुई थी, जबकि दूसरी नंद की शादी खुद मेरी शादी वाले दिन ही रुखसत हुई थी वो, और मेरी तीसरी नंद अभी छोटी थी जो घर पर ही रहती थी। इस पूरे घर पर मेरी सास की सख्त तरीन हुकूमत चलती थी, लेकिन सास की अपनी ज़ुबान गोया अपनी बड़ी बेटी सारा के ताबे थी। यानी सारा जो बात कह देती थी, सारा की माँ उसको पत्थर की लकीर समझकर पूरे ख़ानदान पर नाफिज कर देती थी। यानी इस घर में वही कुछ होता था जो मेरी बड़ी नंद कहती थी। सारा का एक ही बेटा था और उसकी ससुराल जो कि बहुत करीब था, इसलिए वो सुबह से लेकर रात तक हमारे घर डेरे डाले रखती थी और उसकी हर छोटी बड़ी ज़रूरत का ख्याल रखना हमारा फ़र्ज़ बन चुका था। यहाँ तक कि अगर सारा के अपने घर में कोई काम काज या सफ़ेदी वगैरह हो रही होती तो वो अपने घर बैठने की बजाय वहाँ से फ़ोन कर देती थी कि हमारे घर में इतने मज़दूर लगे हुए हैं अम्मा, लिहाजा इन सब की रोटियाँ बनवाकर फ़ौरन मेरे घर भिजवा दी जाए। वो सुस्ती और निकम्मेपन की इस इंतहा पर थी कि उसका अपना शौहर भी पुलिस में मुलाजम था और जब कभी वो अपनी ड्यूटी से छुट्टी करके घर आता तो सारा इतनी जहमत भी नहीं करती थी कि कम से कम अपने शौहर के लिए 2 वक्त का खाना बना सके। बिल्कुल सीधा हमारे घर फ़ोन खड़का देती कि भाभी से कहें कि मेरा और मेरे मियाँ का खाना जल्दी से तैयार करके हमारे घर पहुँचा दें। और मैं जब हैरत और परेशानी से अपनी सास का मुंह देखती तो मैं कहती कि ये कैसा रिवाज है, तो मेरी सास आगे से बढ़कर बड़े आराम से कहती, बेचारी अकेली कहाँ 2 बंदों की रोटियां बनाएगी, तुम लोग किचन में ही हो तो रोटियां बनवा दो और बनाकर भेज दो। क्योंकि इस घर में बेटियों से काम करवाने का बिल्कुल भी रवाज नहीं था और उन्हें महारानियों की तरह चारपाई पर बैठे बैठाए खाना फराहम किया जाता था, जबकि बहू को इंसान तक नहीं समझा जाता था। शुरू में तो मेरा शौहर मेरे साथ बिल्कुल ठीक रहा, मेरा ख्याल करता रहा और मुझे उसकी तरफ से कोई शिकायत नहीं थी, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ मुझ पर यह कड़वी हकीकत आश्कार होना शुरू हो गई कि वो तो सिर्फ़ अपनी माँ का बेटा था और अपनी बड़ी बहन की कठपुतली है, क्योंकि उसकी कोई सोच या राय नहीं थी। वो हर मामले को सिर्फ़ अपनी माँ और बड़ी बहन सारा की आंखों से देखता था और उन्हीं के बातों को हुर्फ़े आखिर समझता था। मेरी तीनों नंदों का रंग काफ़ी काला और दबा हुआ था और ख़ुद मेरे शौहर का रंग भी बहुत ज़्यादा काला था।
جبکہ ان کے برعکس میں اللہ کے فضل سے بہت زیادہ خوبصورت گورے چٹے رنگ کی اور پرکشش نین نقش کی مالک تھی، جس کی وجہ سے جب بھی محلے کا کوئی نیا بندہ یا ان کے میرے سسرالی رشتہ داروں میں سے کوئی بھی دیکھنے کے لیے آتا تو وہ میری خوبصورتی کی تعریف کیے بغیر رہ نہیں پاتا تھا۔ پہلے تو یہ لوگ مجھے اپنی مرضی اور اپنی بڑی خوشی سے بیاہ کر لائے تھے تو خوش ہوتے، لیکن جب بھی باہر کا کوئی بندہ میری تعریف کرتا تو میری ساس اور میری نندوں کے منہ بن جاتے تھے اور ان کے چہروں پر حسد اور جلن صاف دکھائی دینے لگتی تھی۔ میری ماں نے مجھے رخصت کرتے وقت بڑے پیار سے سمجھا کر بھیجا تھا کہ سسرال جا کر کبھی کسی سے کوئی غلط بات یا بدتمیزی نہیں کرنی، اور جیسے ہی حالات ہوں گے زندگی کو نبھانا ہے اور ان کے مطابق ڈھلنے کی پوری کوشش کرنی ہے، اور ساس سسر کی ہر بات سر جھکا کر ماننی ہے کیونکہ وہ تمہارے ماں باپ کی طرح ہیں۔ لیکن یہاں تو میرے سسر کی اپنی کوئی اوقات نہیں تھی کہ وہ اپنی بیگم کے کسی فیصلے یا بات سے انکار کرنے کی جرات کر سکیں۔ اگر وہ بیچارے کبھی کسی گھریلو معاملے میں اپنی کوئی رائے دینے کی کوشش بھی کرتے تو میری ساس انہیں سب کے سامنے اتنی کڑوی، اتنی سخت باتیں سناتی تھی کہ وہ شرمندگی اور خاموشی سے اپنا سر جھکا کر وہاں سے اٹھ جاتے تھے۔ ہمارے گھر کے حالات صرف تب تک پرسکون اور ٹھیک رہتے تھے جب تک میری بڑی نند سارا اپنے گھر تک محدود رہتی تھی، لیکن جیسے ہی وہ ہمارے گھر کا چکر لگاتی اور یا اپنی ماں کے کان بھرتی تو ہمارے گھر کا پورا ماحول اچانک خراب ہو جاتا اور لڑائی جھگڑے شروع ہو جاتے تھے، کیونکہ میرے سسرال والے ہر درجے کے لالچی انسان تھے اور ان کی ہمیشہ یہی ڈیمانڈ رہتی تھی کہ جب بھی کوئی میرے مائکے سے آئے تو وہ اپنے ساتھ قیمتی تحائف اور کافی کچھ لے کر آئے ان کا منہ بھرنے کے لیے اور ان کی جیبیں بھر کر جائے۔ انہی دنوں میں میری ساس نے میرے چھوٹے دیور کے لیے لڑکی دیکھنا شروع کر دی اور ایک لڑکی کا رشتہ دیکھا جو اپنے 6 بھائیوں کی اکلوتی اور لاڈلی بہن تھی، اور ان لوگوں کا لالچ اس وقت کھل کر سامنے آیا جب انہوں نے شادی سے صرف 3 دن پہلے ایک انتہائی عجیب حرکت کی۔ کیونکہ یہ پیسے کے لالچی تھے، انہیں لگتا تھا کہ 6 بھائیوں کی اکلوتی بہن جہیز میں کافی کچھ لے کر آئے گی۔ یہ لالچی لوگ شادی کی تمام تیاریاں مکمل ہونے کے بعد اچانک میرے دیور کے سسرال پہنچ گئے اور وہاں جا کر اس سے مطالبہ کیا کہ ہمیں جہیزی سامان یا دنیاوی چیزیں نہیں چاہیے، بلکہ آپ اپنی بیٹی کے نام زمین کا ایک بڑا ٹکڑا کر دیں تاکہ آپ ہمیں جہیز کا ایک تنکا بھی نہ دیں۔ لڑکی والے ان کی یہ بے جا اور لالچ سے بری بات سن کر بری طرح حیران رہ گئے کہ یہ کتنے حریص لوگ ہیں جو عین شادی کے موقع پر اس طرح کی شرطیں رکھ رہے ہیں۔ چنانچہ انہوں نے صاف صاف کہہ دیا کہ ہم نے اپنی بچی کو جہیز تو عزت کے ساتھ دینا ہی ہے، لیکن ہم اس کے نام کوئی زمین نہیں کرنے والے، وقت آئے گا تو دیکھی جائے گی۔ خیر جیسے تیسے کر کے میرے دیور کی شادی کی تقاریب کا آغاز ہوا اور شادی کے ہر فنکشن میں میں سب سے زیادہ خوبصورت اور نمایاں لگ رہی تھی، کیونکہ میرا رنگ بہت گورا تھا اور میری نندیں پارلر سے مہنگے ترین میک اپ کروانے اور اتنی محنت کرنے کے باوجود ہی بس گزارے لائق ہی لگتی تھی۔ میں ہر فنکشن میں بالکل سادہ سا سوٹ بھی پہن لیتی تو وہاں موجود مہمان اور رشتہ دار میری سادگی اور حسن کی تعریفیں کرنے لگتے تھے، اور یہ باتیں سن سن کر میری ساس اور میری نندیں اندر ہی اندر سے حسد کی آگ میں جل بھن جاتی تھی۔ حد تو تب ہو گئی جب بارات والے دن، جس دن سب لوگ تیار ہو رہے تھے اور پارلر والی لڑکی کو خصوصاً گھر پر بلایا گیا تھا، میری ساس نے چپکے سے جا کر اس پارلر والی کے کان میں کہہ دیا کہ تم گھر کے باقی سب لوگوں کو پہلے اچھے سے تیار کرو، اور جب میری اس چھوٹی بہو ثنا کی باری آئے، جب میری بہو کی باری آئے تو تم صاف کہہ دینا کہ میرے پاس اب بالکل وقت نہیں ہے، مجھے اگلی جگہ جانا ہے، مجھے دیر ہو رہی ہے۔ وہ لوگ کسی قیمت پر نہیں چاہتے تھے کہ میں ان کی بیٹیوں سے اور زیادہ خوبصورت نظر آؤں یا تیار ہو جاؤں، اور میں حیرت سے ان کی طرف دیکھتی تھی کہ یہ وہی لوگ ہیں جو مجھے اتنے چاؤ سے اپنی پسند بنا کر لائے تھے، اب مجھ سے حسد کرنے لگے تھے، لیکن اب میرے ساتھ اتنی گھٹیا اور عجیب حرکتیں کر رہے تھے۔ جب گھر کے تمام لوگ ایک ایک کر کے تیار ہو گئے اور آخر میں میری باری آئی تو پارلر والی لڑکی نے میری طرف دیکھا اور دھیمے سے لہجے میں کہنے لگی، تمہاری ساس نے مجھے پہلے ہی تاکید کی تھی کہ تمہیں تیار نہیں کرنا اور عین وقت پر وقت نہ ہونے کا بہانہ بنا دینا ہے۔ یہ بات سنتے ہی میرا دل گہرے دکھ سے بھر گیا اور میری آنکھوں سے بے اختیار آنسو نکل آئے تھے کہ کوئی اتنی ایسی حرکت بھی کر سکتا ہے۔ جب میں نے روتے ہوئے ساری بات کا ذکر اپنے شوہر سے کیا تو وہ بھی چونکہ اپنی ماں کا وفادار بیٹا تھا، اس نے میری تکلیف کو سمجھنے کی بجائے بس سرسری طور پر میری طرف دیکھا اور کہنے لگا، تم ویسے ہی اتنی پیاری ہو، تمہیں میک اپ کی ضرورت نہیں ہے، تم نے کیا کرنا ہے اس سے تیار ہو کر، تم خود ہی ہو جاؤ۔
اب چپ کر جاؤ، اور میری اس بڑی تکلیف کو ایک معمولی سی بات کہہ کر ٹال کر چلا گیا تھا۔ شادی کی باقی تقاریب تو جیسے تیسے گزر گئی، لیکن حد یہ ہو گئی کہ ولیمے والے دن بھی ان لوگوں نے میرے ساتھ وہی پرانا حسد اور بغض برقرار رکھا۔ بارات کے بعد جب ولیمے کا دن آیا تو سب گھر والے اور مہمان تیار ہو کر ہال کی طرف روانہ ہو گئے تھے۔ گھر میں کچھ لوگ رہ گئے تھے جنہیں لاسٹ میں جانا تھا، جبکہ سب کی فرمائشیں پوری کرنے، گھر سمیٹنے اور کچن کے آخری کام نپٹانے کے بعد سب سے آخر میں اپنے کمرے میں تیار ہونے کے لیے آئی۔ لیکن جیسے ہی میں نے کپڑے نکالنے کے لیے الماری کی طرف ہاتھ بڑھایا تو میرے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی، کیونکہ الماری پر ایک بہت بڑا سا تالا لٹک رہا تھا۔ میں نے حیرت اور پریشانی کے عالم میں اپنے گھر میں موجود اپنے شوہر اپنے سسر سے پوچھا کہ میری الماری کی چابی کہاں گئی؟ تو کافی پوچھ گچھ کے بعد معلوم ہوا کہ میری ساس ہال جاتے ہوئے چابی اپنے ساتھ لے گئی تھی۔ انہوں نے جان بوجھ کر میرے تمام اچھے اور قیمتی سوٹوں کو تالے میں بند کر دیا تھا، تاکہ میں ولیمے پر کوئی اچھا لباس پہن کر تیار نہ ہو سکوں اور ان کی بیٹیوں سے زیادہ خوبصورت نہ لگوں، اور وہاں موجود کوئی بھی رشتہ دار یا مہمان میری خوبصورتی کی تعریف نہ کر سکے۔ میں دل میں سوچتا رہ گئی کہ کوئی کسی سے اس حد تک حسد اور بغض کیسے رکھ سکتا ہے؟ جہاں لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ان کی بہو سب سے زیادہ خوبصورت اور شاندار نظر آئے تاکہ پورے خاندان میں ان کا نام اور عزت بڑھے، وہاں یہ کیسی عورت تھی جو حسد کی آگ میں اس حد تک اندھی ہو چکی تھی کہ میری الماری کو تالا لگا کر چلی گئی تاکہ میں اچھا لباس نہ پہن سکوں۔ اس وقت میرے سسر اور میرا شوہر گھر پر تھے، جبکہ باقی تمام مہمان ہال میں جا چکے تھے، اور جب میرے سسر نے میری آنکھوں میں آنسو اور چہرے پر دکھ دیکھا تو ان کا دل پگھلا، اور وہ دلاسا دیتے ہوئے کہنے لگے، کوئی بات نہیں بیٹا، تم دل چھوٹا مت کرو، تم تو ویسے ہی اللہ کے فضل سے بہت پیاری ہو، جلدی سے کپڑے بدل لو اور ہمیں ہال میں جانا ہے، دیر ہو رہی ہے۔ اب تو جو بھی سادہ سا سوٹ بھی تمہارے سامنے موجود ہے وہی پہن لو، تم اس میں بھی سب سے اچھی لگو گی۔ اس بزرگ کی انہی تسلی بخش باتوں سے میرے ٹوٹے ہوئے دل میں پھر سے امید جاگ اٹھی۔ چنانچہ میں نے الماری کے دوسرے کھلے ہوئے خانے میں لٹکا ہوا ایک بالکل سادہ اور عام سا سوٹ نکالا تھا اور وہی پہن کر ہال میں چلی گئی تھی۔ لیکن اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ وہاں پہنچتے ہی میرے میکے والوں اور سسرال کے دیگر دور کے رشتہ داروں نے جب مجھے دیکھا تو سب نے میری سادگی اور حسن کی بے پناہ تعریف کی۔ سچ یہ ہے کہ خوبصورتی اللہ تعالیٰ کی دین ہے۔ انسان جتنے بھی قیمتی اور زرق برق سوٹ پہن لے، جب تک اس کے دل کی خوبصورتی اور چہرے کا قدرتی نور ساتھ نہ دے وہ اچھا نہیں لگ سکتا۔ میری نندیں مہنگے ترین جوڑے پہن کر بھی کچھ خاص نہیں لگ رہی تھی۔ بڑے بڑے پارلر میں جا کر اتنی زیادہ رقم خرچنے پر بھی وہ لوگ عجیب سی لگ رہی تھی، اور میری بڑی نند تو پورے حال میں میری طرف اس غصے اور حقارت سے دیکھ رہی تھی جیسے مجھے کچا ہی چبا جائے گی۔ لیکن میں نے صبر کا گھونٹ پھر کر خاموش ہو کر وہ دن بھی گزار دیا تھا۔ اسی طرح وقت کا پہیہ گھومتا رہا۔ میرے چھوٹے دیور کی شادی بھی سر انجام پا گئی اور ہمارے گھر میں ایک نئی دیورانی کی آمد ہو گئی۔ میں نے سوچا کہ شاید اب گھر کا ماحول کچھ بدلے گا، کیونکہ ہم دو لوگ ہو گئے تھے اور بڑی نند کا عمل دخل کم ہو جائے گا۔ لیکن سارا کا روز روز کا آنا جانا اور ہمارے گھر کے ہر چھوٹے بڑے معاملے میں بے جا مداخلت کرنا کم ہونے کی بجائے آہستہ آہستہ مزید بڑھتا چلا گیا۔ وہ اس گھر کو جیسے اب بھی صرف اپنا ہی گھر سمجھتی تھی اور اس پر اپنی پوری ملکیت کا حق جتاتی تھی۔ اس کا بس نہیں چلتا تھا کہ وہ کسی نہ کسی طرح ہم دونوں دیورانی جٹھانی کو دھکے دے کر اس گھر سے باہر نکال دے۔ اگر کبھی ہمارے شوہر کام سے واپس آ کر خوشی خوشی ہمارے پاس بیٹھ جاتے یا ہم سے ہنس کر بات کر لیتے تو ہماری بڑی نند کے تن بدن میں جیسے آگ لگ جاتی تھی، اور وہ فوراً کوئی نہ کوئی ایسا ڈرامہ یا جھگڑا کھڑا کر دیتی تھی جس کی وجہ سے ہنستا کھیلتا گھر میدان جنگ میں بدل جاتا تھا اور بھائیوں کے موڈ خراب ہو جاتے تھے۔ ہم دونوں دیورانی جٹھانی اکثر چپکے سے اللہ سے دعائیں مانگتی تھی کہ کاش اس کا یہاں آنا کم ہو جائے اور ہمیں تھوڑا سکون نصیب ہو، مگر اس کا اپنا گھر چونکہ بالکل قریب تھا، اس لیے وہ دن میں 2-3 چکر لگانا تو اس کا لازمی معمول بن چکا تھا، اور اگر کسی دن وہ خود نہ آ پاتی تو میری ساس خود اس کے گھر چلی جاتی، اور وہاں سے واپسی پر جب بھی وہ گھر میں قدم رکھتی تو آتے ہوئے کوئی نہ کوئی ایسی زہریلی بات چھوڑ دیتی تھی کہ گھر کا امن برباد ہو جاتا تھا۔ میری ساس جب بھی کسی کام سے باہر نکلتی تو اپنے گھر کو ایک بڑا سا تالا لگا کر جاتی تھی، یہاں تک کہ کچن کا جتنا بھی راشن، گھی، چینی اور مسالے آتے تھے وہ سب میری ساس کے کمرے کے اندر بند رہتے تھے۔
ان کی اجازت کے مطابق ناپ تول کر دیے جاتے تھے۔ وہ روزانہ مرچی اور نمک تک بھی ہمیں باقاعدہ ناپ تول کر دیا کرتی تھی کہ بس اتنا ہی استعمال کرنا ہے، کیونکہ میری بڑی نند سارا نے ان کے کان بھر رکھے تھے کہ اماں آپ نے اپنی بہوؤں کو بہت زیادہ آزادی دے رکھی ہے، ان پر سختی کریں ورنہ یہ سر پر چڑھ جائیں گی۔ ایک تو بار جب میں نے اپنے شوہر سے دھیمے لہجے میں کہا کہ یہ تقاضا کیا کہ میں جب بھی اپنے مائکے جاتی ہوں تو اب چونکہ میں شادی شدہ ہوں، مجھے وہاں آنے جانے اور کچھ ضروریات کے لیے کچھ خرچے یا جیب خرچ کی پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ میں شادی شدہ ہوں، کسی بھتیجے یا بھانجے کو کچھ دینا لینا پڑ جاتا ہے، تو میری بات سنتے ہی پاس بیٹھی ہوئی نند سارا تڑپ کر اٹھی اور بلند آواز میں کہنے لگی کہ جب تمہیں یہاں وقت پر 2 وقت کی روٹی مل رہی ہے، پہننے کو اچھا کپڑا مل رہا ہے، تو پھر تمہیں الگ سے پیسوں کی کیا ضرورت ہے؟ پھر وہ اپنے بھائی کی طرف مڑ کر زہر اگلتے ہوئے بولی، اسے ہمیشہ کھینچ کر رکھا کرو اور اگر کبھی موقع ملے تو 2 ہاتھ اٹھا بھی دیا کرو، تبھی یہ تمہارے قابو میں رہے گی، اور میں دیکھ رہی ہوں تم اسے سر پر چڑھا رہے ہو۔ اسے زیادہ سر پر چڑھانے کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ میں دور کھڑی اپنے کانوں سے اپنی ذات کے خلاف یہ گھٹیا باتیں سن رہی تھی، جس پر مجھے شدید غصہ آیا اور میں خود پر قابو نہ رکھ سکی۔ میں نے جرأت کر کے کمرے کے اندر قدم رکھا اور سارا سے صاف لفظوں میں کہا کہ آپ کا کیا حق بنتا ہے کہ آپ ہمارے روز ہمارے گھر کے معاملات میں آ کر اس طرح کے مشورے دیں؟ خدا کا خوف کریں اور میرے شوہر کو ایسے غلط مشورے دینا بند کریں۔ بس میرا پھر یہ کہنا تھا کہ قیامت ٹوٹ پڑی۔ میرے شوہر کو اپنی بہن کے سامنے میری یہ جرأت اور سچی بات بالکل ہضم نہ ہوئی، اور وہ اپنی ماں اور بہن کے سامنے کھڑے ہو کر میری شدید بے عزتی کرنے لگا، مجھ پر چلانے لگا اور مجھے ذلیل و خوار کرنے لگا۔ میں اس وقت شدید ذہنی کرب سے گزر رہی تھی اور انہی دنوں میں اللہ کے فضل سے حاملہ بھی تھی اور میرا 6واں یا 7واں مہینہ چل رہا تھا۔ میں رونے لگ گئی۔ میں روتی ہوئی اپنے کمرے میں آئی اور اپنے میکے والوں کو فون کر کے زار و قطار روئی کہ میں یہاں بہت پریشان ہوں، لیکن میری ماں نے میری بات سنی اور مجھے دلاسا دیا اور سمجھایا کہ بیٹا یہ سسرال ہے، یہاں عورت کو صبر اور حوصلے سے کام لینا پڑتا ہے، تم بس صبر کرو، اللہ سب ٹھیک کر دے گا، آہستہ آہستہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اور میں آپ کو یہ بات بتانا بھول گئی کہ میری بڑی نند سارا کا جو ایک بیٹا تھا، وہ چونکہ رات دن ہمارے گھر ہی رہتا تھا، اسے میری ساس سنبھالتی تھی، اس لیے میری ساس کو اس کا حد سے زیادہ خیال رکھتی تھی اور گھر کے سب لوگ اس سے بہت پیار کرتے تھے۔ لیکن جب اللہ تعالیٰ نے میری گود ہری کی اور مجھے ایک خوبصورت بیٹے سے نوازا تو حسد کا ایک نیا باب کھل گیا۔ میرا بیٹا ماشاءاللہ دیکھنے میں نند کے بیٹے سے کہیں زیادہ خوبصورت، گورا اور پیارا تھا۔ جب بھی گھر کا کوئی فرد یا باہر کا بندہ میرے بیٹے کو گود میں لیتا یا اس سے پیار کرتا تو میری نند سارا کے چہرے پر حسد اور جلن کی لہریں صاف دیکھی جا سکتی تھیں۔ ان کا دل جیسے اندر سے جلتا تھا اور اس کی دلی خواہش تھی کہ کسی نہ کسی طریقے سے میرے بچے کو نظر انداز کر دیا جائے یا اسے اٹھا کر باہر پھینک دے تاکہ اس گھر میں صرف ان ماں بیٹے کی حکومت چل سکے، واہ واہ ہو سکے۔ میں حیران ہوتی تھی کہ کیا دنیا میں ایسی بہنیں بھی ہوتی ہیں؟ کیا ایسی بہنیں ہوتی ہیں جو اپنے ہی سگے بھائیوں کی معصوم اولاد کو دیکھ کر اس طرح حسد کی آگ میں جلتی ہیں اور ان کا دل نہیں کرتا کہ کوئی بھی ان کا رشتہ ان کو پیار کرے؟ خیر، زندگی اسی طرح صبر اور شکر کے ساتھ گرتے پڑتے گزرتی رہی اور ہم ان کے تمام ظلم و ستم خاموشی سے سہتے رہے۔ اسی دوران اللہ تعالیٰ نے مجھے دوسرے بچے کی امید سے کر دیا۔ پہلے بچے کی پیدائش کے بعد یہ دوسرا بچہ بہت جلد ٹھہر گیا تھا، جس کی وجہ سے جسمانی طور پر شدید کمزوری ہو چکی تھی اور میرے جسم میں خون کی کافی حد تک کمی تھی۔ مجھے اکثر بیٹھتے اٹھتے چکر آنے لگے تھے اور روزمرہ کے بھاری گھریلو کام کاج میں شدید مشکل پیش آتی تھی۔ میں اکثر اپنے شوہر سے کہتی تھی کہ مجھے جھاڑو پوچھے کے لیے کوئی کام والی رکھ دو، تو وہ کہتا تھا یہاں سے کوئی عورت ملتی ہی نہیں ہے۔ لیکن ان بے حس لوگوں کو میری تکلیف سے کوئی سروکار نہیں تھا۔ انہیں تو صرف اپنے کام سے مطلب تھا کہ کچن کا چولہا وقت پر جلے اور گھر چمکتا رہے۔ میرا پہلا بچہ چونکہ بڑے آپریشن کے ذریعے ہوا تھا اور اب بہت جلد دوبارہ یہ دوسری خوشخبری سامنے آ گئی تو میں اندر سے بالکل نڈھال ہو گئی تھی۔ لیکن میرے سسرال والوں کو اس بات کی تکلیف تھی کہ میرا پہلا آپریشن ان کے شہر اور ہاسپٹل میں ہوا تھا اور اس پر ان کا خرچ آیا تھا، اس لیے وہ چاہتے تھے کہ اگلا بچہ کسی بھی طرح میرے میکے والے اپنے خرچے پر کروائیں۔ اسی سازش کے تحت میری نند سارا نے کچھ ہی دنوں بعد جب میرا تیسرا مہینہ چل رہا تھا گھر میں روز ہنگامے کھڑے کرنا شروع کر دیے۔ وہ بہانہ تلاشتی تھی کہ گھر میں کوئی ہنگامہ ہو اور اپنی ماں اور اپنے بھائی کے کان بھرنا شروع کر دیتی۔
اس بار اس نے اس کے ماں باپ کہتی تھی کہ اس بار اس کو اس کے ماں باپ کے گھر بھیج دیا جائے۔ ایک دن جب میرا شوہر سو رہا تھا اور میں نے کسی کام کے لیے اتفاقاً اس کا موبائل فون اٹھا کر دیکھا تو اس کے اندر میری بڑی نند سارہ کے بھیجے ہوئے بے شمار واٹس ایپ میسیجز اور وائس نوٹس تھے۔ جب میں نے وہ وائس میسیجز پلے کیے تو میرے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ نند سارہ نے میرے خلاف انتہائی غلیظ، گھٹیا اور توہین آمیز الفاظ استعمال کیے تھے، اور میرے شوہر کی بے غیرتی کی انتہا یہ تھی کہ وہ خاموشی سے یہ سب سن رہا تھا، اور نہ صرف سن رہا تھا بلکہ الٹا میری جھوٹی شکایتیں اور چغل خور اپنی زبان سے اپنی بہن سے کر رہا تھا، چغلیاں خود اپنی زبان سے اپنی بہن سے کر رہا تھا۔ ایک وائس نوٹ میں تو میری نند سارہ صاف لفظوں میں کہہ رہی تھی کہ میں تو کسی بڑے پیر بابا کا پتہ کرتی ہوں جو زبردست قسم کا کالا جادو کرتے ہوں، ہم اس پر ثنا پر ایسا سخت کالا جادو کروائیں گے کہ یہ خود ہی ذلیل ہو کر ہمارے گھر سے نکل جائے گی، اور جب یہ چلی جائے گی تو ہم اس کا بچہ اپنے پاس رکھ لیں گے اور اسے پالیں گے، وہ ہمارا خون ہے۔ میں وہ میسیجز سن کر سکتے میں آ گئی اور میرا پورا جسم کانپنے لگا تھا۔ اصل میں یہ لوگ میری معصومیت، میری خوبصورتی، میری عقل مندی اور میرے ہاتھ کے بنے ہوئے لذیذ کھانوں سے جلتے تھے۔ میں جو بھی کھانا بناتی تھی گھر میں سب لوگ اس کی بے پناہ تعریف کرتے تھے، اور یہی بات تھی کہ ان کے دلوں میں تیر کی طرح چبھتی تھی۔ میری نند کو تو بس دن رات یہی حسد اور دھن سوار تھی کہ کسی نہ کسی طریقے سے میرا شوہر مجھ سے شدید نفرت کرنے لگے، ہر وقت مجھ پر ہاتھ اٹھاتا رہے، مجھے مارتا پیٹتا رہے، اور اس گھر پر ہمیشہ کی طرح میری نند سارہ کی کٹ پتلی کی حکومت چلتی رہی۔ میری شادی کو اب 2 سال مکمل ہو چکے تھے، جبکہ میرے چھوٹے دیور اور دیورانی کی شادی کو تقریباً 1 سال اور 5 مہینے ہونے والے تھے، لیکن ان کے ہاں ابھی کوئی اولاد نہیں تھی۔ اور جب کافی علاج، معالجے اور ٹیسٹوں کے بعد میڈیکل رپورٹ سامنے آئی تو پتہ چلا کہ میری بیچاری دیورانی کے ہاں کبھی اولاد ہو ہی نہیں سکتی، اور ڈاکٹروں نے بھی صاف جواب دے دیا تھا کہ یہ کبھی ماں نہیں بن پائے گی۔ یہ دردناک حقیقت جاننے کے بعد وہ بیچاری ہر وقت گہرے دکھ اور صدمے میں ڈوب کر رونے لگتی تھی، اور اس شدید ذہنی تناؤ کی وجہ سے اکثر اس کی طبیعت بہت زیادہ خراب رہتی تھی۔ لیکن میری بے حس ساس کو اس کی اس حالت پر ہمدردی جتانے کی بجائے الٹا پورے خاندان میں یہ کہتی پھرتی تھی کہ یہ لڑکی کوئی بیمار نہیں ہے، یہ صرف میرے بیٹے کو اپنی طرف مائل کرنے کے لیے اور کام چوری کے لیے ایسے ڈرامے کرتی ہے۔ حد تو یہ ہو گئی تھی کہ ابھی اس کی شادی کو اتنا عرصہ بھی نہیں گزرا تھا، اتنا ٹائم نہیں ہوا تھا کہ میری ساس اور نند نے میرے دیور کے لیے دوسری لڑکیوں کے رشتے دیکھنا شروع کر دیے، جس کی خبر جب میری دیورانی کے غریب باپ کو ملی تو وہ بہت پریشان ہوئے۔ ان کی تو اکلوتی بیٹی تھی، وہ بیچارہ بدحواس ہو کر ہمارے گھر پہنچ گیا۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور اپنے کانوں سے سنا کہ جب وہ بوڑھا باپ ہمارے گھر آیا تو وہاں میرے سسر کے ہوتے ہوئے بڑی نند سارہ سب سے آگے بڑھ کر فیصلے کرنے اور اس بوڑھے باپ پر روب جمانے میں مصروف تھی، جیسے اصل گھر کی مالک اور مختار کل وہی ہو۔ میری دیورانی کا لاچار باپ اس سنگدل نند اور ساس کے سامنے منتیں کرتا رہا، ہاتھ جوڑتا رہا، اور پھر اس نے روتے ہوئے انتہائی بے بسی سے کہا تھا، خدا کے لیے آپ اپنے بیٹے کی بے شک دوسری شادی کر لیں، مگر میری معصوم بیٹی کو طلاق دے کر گھر سے مت نکالیے گا، اس کا گھر برباد نہ کریں۔ مگر میری نند سارہ اتنی بدتمیز اور زبان دراز تھی کہ اس نے اس بوڑھے باپ کی عمر اور سفید داڑھی کا لحاظ کیے بغیر اپنے ماں باپ سے بھی 4 ہاتھ آگے بڑھ کر انتہائی اونچی اور زہریلی آواز میں اس پر روب جھاڑتی رہی اور کڑوے لیکچر دیتی رہی، اس کی بیٹی کی خامیاں نکالتی رہی، اور جب وہ غریب باپ وہاں سے بے عزت ہو کر روتا ہوا گھر چلا گیا تو میری دیورانی اپنے کمرے کا دروازہ بند کر کے زور زور سے دھاڑیں مار کر رو رہی تھی۔ لیکن تماشا دیکھیے کہ میرا شوہر اور میرا سسر اس کے کمرے کے دروازے پر کھڑے ہو کر الٹا اسے تانے دے رہے تھے، اس کے خلاف باتیں کر رہے تھے کہ جب تمہارا باپ دوسری شادی کی اجازت کی مہر لگا کر گیا ہے، خود ہی اجازت دے کر گیا ہے، تو اب یہاں بیٹھ کر ڈرامے بازی کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ میں حیران پریشان کھڑی ان بے حس لوگوں کی باتیں سن رہی تھی جن کے دلوں میں کسی دوسرے انسان کے دکھ کا کوئی احساس نہیں تھا، اور میں سوچ رہی تھی کہ یہ کتنے خود غرض اور ظالم لوگ ہیں۔ آخر کار میں نے جرأت کر کے آگے بڑھ کر اس روتی ہوئی دیورانی کو گلے لگایا
और उसे समझाया, उसे चुप करवाया। मैंने उसे समझाते हुए, ढाढ़स बंधाते हुए कहा था कि तुम इन लोगों के सामने कमज़ोर मत पड़ो, बस अल्लाह की ज़ात पर भरोसा रखो, वो ज़रूर आसानियाँ पैदा करेगा। ये ज़ालिम लोग तो सिर्फ तुम्हारा तमाशा देखना चाहते हैं। तुम हार मत मानो। मेरी नंद सारा उस दिन अंदर से इतनी खुश दिखाई दे रही थी जैसे उसने ज़िंदगी का बहुत बड़ा मार्का सर कर लिया हो, और मेरी तरफ ऐसे देख रही थी कि जैसे अब मेरी बारी है, क्योंकि उस जैसे बीमार हासद जहन के हामिल इंसानों के लिए किसी दूसरे की मजबूरी का मजाक उड़ाना और किसी को सरेआम जलीलो ख्वार करना भी सबसे बड़ा मार्का मारने के बराबर था। जब मैंने अपनी मजलूम देवरानी का साथ दिया और उनके उस जुल्म के खिलाफ खड़ी हुई तो उन संगदिल लोगों के तानों और गुस्से का पूरा रुख अचानक मेरी तरफ मुड़ गया। मेरी सास और ननद सारा ने मेरे साथ शदीद बदतमीज़ी शुरू कर दी और बात यहाँ तक पहुँच गई कि मेरे शौहर ने अपनी माँ और उस जहरीली बहन के कहने पर मेरे बड़े भाई को फ़ोन किया और इंतहाई बदतमीज़ी से कहने लगा कि अभी के अभी हमारे घर आओ और अपनी बहन को अपने साथ लेकर जाओ, ये अब हमारे घर में हमें नहीं चाहिए, ये यहाँ से हम नहीं रख सकते। ये सुनकर मेरे घर वाले शदीद परेशान हो गए और गुस्से में भी आ गए। मैं इस हालत में अपना घर छोड़कर मायके नहीं जाना चाहती थी, मगर जब मेरा बड़ा भाई मेरे ससुराल पहुंचा, मेरे घर पहुंचा, तो उसने यहाँ आकर ससुराल वालों का रवैया और मेरे घर का माहौल और उनकी बदतमीज़ी और यहाँ के बदतरीन हालात अपनी आँखों से देखे तो वो अंदर से टूट गया और ख़ुद को मलामत करने लगा कि उसने इतनी बड़ी गलती क्यों की और सरकारी जॉब देखकर मेरी शादी एक ऐसे घटिया और लालची ख़ानदान में कर दी थी। मेरे भाई ने इंतहाई मोहब्बत और दुख से मेरे सर पर हाथ रखा और मुझे तसल्ली देते हुए ससुराल वालों को कि इस जहन्नम से निकाल कर अपने साथ वापस मायके ले आए थे। मायके आकर मैंने अपने हमल के आखिरी मुश्किल तरीन महीने इंतहाई उदासी और ज़हनी तनाव में गुजारे थे, और फिर बिलाखिर अल्लाह ताला ने मेरी गोद हरी की और मुझे एक प्यारी सी मासूम बेटी की नेमत से नवाजा था। मेरे ससुराल वालों को जैसे ही पता चला कि सना के यहाँ बेटी हुई है और ज़चगी का सारा भारी खर्चा भी उसके मायके वालों ने खुद ही उठाया है, तो उनकी जान में जान आई और उन्हें माली तौर पर फ़र्क ना पड़ने की वजह से कुछ सुकून मिला, क्योंकि मेरे शौहर की सारी सैलरी मेरी सास ले लेती थी और 1 रुपया भी मेरे हाथ पर नहीं रखती थी। चुनाचा जब मेरी बेटी पूरे 1 महीने और 15 दिन की हो गई तो ये लोग अचानक मुझे मायके से लेने के लिए आ पहुँचे, क्योंकि इनके दिल में मेरे लिए कोई मोहब्बत या एहसास नहीं जागा था, बल्कि उन्हें तो अपने घर का मुफ्त का काम काज और किचन संभालने के लिए एक नौकरानी की ज़रूरत थी जो बिला मुआवजा इनका काम करे, और जो मेरे जाने के बाद अधूरा पड़ा हुआ था। मैं अपने बच्चों की खातिर एक बार फिर खामोशी से इस घर में वापस आ गई थी। वापसी के कुछ दिन तो हालात बज़ाहिर ठीक रहे, थोड़े बहुत बेहतर रहे, लेकिन जल्द ही पुरानी अदावत, मुकाबलेबाजी और हसद का सिलसिला दोबारा शुरू हो गया। जब दोबारा शुरू हुआ और मेरी बड़ी नंद सारा का घर में रोज़ का आना जाना और साजिशें बुनना उसी तरह जारी रहा। जब मैं मायके से रुखसत हो रही थी तो वहाँ मेरे भाइयों ने मेरे ससुराल में मुसलसल ख़राब होती हुई हालत मेरी और नंदों के रवैये को देखकर मुझे बड़े प्यार से समझाया था कि बहन, खुदा के लिए वहाँ जो कुछ भी हो तुमने सिर्फ़ खामोशी इख्तियार करनी है, किसी के आगे कोई बात नहीं करनी, उनकी किसी बात का जवाब नहीं देना। अल्लाह पाक तुम्हारे लिए आगे चलकर खुद ही रास्ते, खुद ही आसानियाँ पैदा कर देगा। तुम्हारा बेटा और बेटी जब एक दिन बड़े हो जाएंगे तो तुम्हारे हालात खुद ब खुद संवर जाएंगे, खुद ब खुद ठीक हो जाएंगे। मैं अपने भाइयों की इसी नसीहत को पल्ले से बांधकर रोज़ाना सब्र का घूंट पीती थी और इसी उम्मीद पर पूरा दिन गुजारती थी। खामोशी से ज़िंदगी के दिन काटती रही कि चलो कभी ना कभी तो मेरा वक्त आएगा और उनके दिलों में रहम आएगा। लेकिन इन लोगों का घटिया तमाशा और ड्रामेबाजी थी कि ख़त्म होने का बिल्कुल नाम नहीं लेती थी। दरअसल इनके पूरे ख़ानदान में ये एक अजीब और जाहिलाना आदत थी कि लोग अपनी शादीशुदा बेटियों को तो अपने घरों पर बुलाकर राज करते थे और उनकी हर गलत बात पर भी जी हजूरी की जाती थी, जबकि अपने बेटों की ब्याह कर लाई हुई बहुओं को पाँव की जूती बनाकर और दबा कर रखना ये लोग अपना फ़र्ज़ समझते थे। मेरे शौहर की बदतमीज़ी का ये आलम था कि ज़रा सी भी कोई घरेलू बात होती, थोड़ी सी बात होती तो वो फ़ौरन
मेरे भाइयों को फ़ोन मिला लेता था और उनके साथ इंतहाई बेहुदा और बदतमीज़ी वाले लहजे में बात करना शुरू कर देता था। लेकिन मेरे भाई चूँकि शरीफ इंसान थे, वो इसे अपने घर का दामाद समझते हुए इज़्ज़त देते थे, तो हर बार इसकी इज़्ज़त और मेरी खातिर खामोश हो जाते थे और उसकी कड़वी बातें बर्दाश्त कर लिया करते थे। मैं अक्सर अकेली बैठकर रोती थी कि आखिर मेरी नंद सारा को खुदा का खौफ या खुदा की पकड़ में क्यों नहीं आती, वो जो दिन रात सिर्फ दूसरों के हंसते बसते घरों को बर्बाद करने और अपने भाई भाभीियों की ज़िंदगियों में जहर घोलने पर तुली हुई है। मेरे दिल में हर वक्त एक तड़प और शदीद तकलीफ़ सी रहती थी। मैं ज़हनी तौर पर परेशान रहती थी कि या अल्लाह, इस ज़ालिम औरत को उसके अमाल की सज़ा सख्त सुना दे। इसने क्यों हमारी हंसती खेलती ज़िंदगियों को जहन्नम बना कर रख दिया है। ये अपने ससुराल और अपने घर में सुकून से बैठकर क्यों नहीं रह सकती, जो रोज़ यहाँ आकर आग लगाती है। और हद तो ये थी कि मेरा शौहर अक्सर मेरे सामने बैठकर मेरी मासूम और बूढ़ी माँ के बारे में इतने इंतहाई गलीज़ और गलत अल्फाज इस्तेमाल करता था जिन्हें बर्दाश्त करना बाज़ औक़ात मुश्किल हो जाता था। और मेरी वो बड़ी बहन जो कभी कभार मेरा दुख बांटने के लिए मुझे फ़ोन कर लिया करती थी, ये उसके बारे में भी इंतहाई घटिया और तौहीन अमेज़ बातें बोलता था। लेकिन मैं अपने बच्चों के मुस्तकबिल और भाइयों की इज़्ज़त की खातिर एक लफ्ज़ भी आगे से नहीं कह पाती थी और अंदर ही अंदर खून के आंसू रोती रहती थी। ज़िंदगी इस तरह गिरते पड़ते गुजरती रही कि अल्लाह ताला ने मुझे तीसरी बार फिर से उम्मीद से कर दिया था, क्योंकि लगातार हमल की वजह से मेरा जिस्म अंदर से खोखला हो चुका था। खून की शदीद कमी थी और डॉक्टर ने मुझे आराम और अच्छी ग़िज़ा का मशवरा दिया था, लेकिन इन संग दिलों के रवैये में कोई तब्दीली नहीं आई। एक दिन मैं अपने कमरे में बैठी अपनी अम्मी से फ़ोन पर बात कर रही थी कि अचानक मेरी बड़ी नंद सारा कमरे में दाखिल हुई और कमरे में दाखिल आते ही मुझ पर चीखने लगी कि तुम इतनी देर से मायके वालों से क्या चुगलियां कर रही हो, मायके वालों से क्या बातें कर रही हो। बात बढ़ाने के लिए उसने एकदम मेरा मोबाइल मुझसे छीन लिया। जब मैंने अपना फ़ोन वापस मांगा तो उसने शोर मचा दिया और मेरे शौहर को बुला लिया। मेरे शौहर ने हमेशा की तरह अपनी बहन की अंधी हमायत की और आओ देखा ना ताओ, उसने आगे बढ़कर मेरे मुंह पर एक ज़ोरदार थप्पड़ दे मारा और कहने लगा कि तुम्हें अपनी नंद की इज़्ज़त करनी लगता है, मुझे सिखानी पड़ेगी, तुम्हें सिखाना पड़ेगा कि मेरी बहन की किस तरह इज़्ज़त करनी है। मेरी सास पास खड़ी ये सब देखकर मुस्कुरा रही थी और उन्होंने मेरा मोबाइल अपने पास रखकर बंद कर दिया, जिस पर मैंने इंतहाई बेबसी के आलम में चुपके से अपनी देवरानी का मोबाइल लिया और रोते हुए इस बार अपने बड़े भाई के बजाय छोटे भाई को फ़ोन किया था और फ़ोन करके सब कुछ बता दिया था। मेरा छोटा भाई जो हमेशा से मेरी तकलीफ़ पर कुड़ता था, उसका दिल दुखता था, इस वक्त तूफ़ान की तरह हमारे घर पहुंच गया। कहते हैं ना, छोटे भाई जज्बाती होते हैं। और पहले तो मेरे घर वाले इस डर से खामोश थे कि कहीं मेरी तलाक ना हो जाए, कहीं मेरा घर ना उजड़ जाए। लेकिन जब मेरे छोटे भाई ने मेरी इतनी ख़राब हालत देखी कि मुझ में ना खून रहा था और न मैं पहले वाली तो रही ही नहीं थी और वो से मुझ पर हाथ उठाया गया था, तो उसका खून खोल उठा। मेरी सास और शौहर ने रवायती ड्रामेबाजी करनी शुरू कर दी और भाई से कहा कि इस बदजुबान लड़की को अपने साथ ले जाओ। लेकिन इस बार मेरा भाई आगे से दीवार बनकर खड़ा हो गया और बोला कि मैं अपने साथ इसे क्यों लेकर जाऊं, मैं हर बार इसे क्यों लेकर जाऊं, ये इसका घर है, ये यहीं रहेगी। हम आपके बच्चों की अब कोई जिम्मेदारी नहीं लेंगे। जब नंद सारा ने बीच में ज़बान चलाने की कोशिश की तो मेरे भाई ने उसे वहीं सख्त लहजे में खामोश करवा दिया और मेरे शौहर की आंखों में आंखें डालकर कहा कि तुम लोग हर बार मेरी बहन को इस तरह मायके भेज देते हो ताकि डिलीवरी ऑपरेशन का खर्चा मामू लोग उठा सकें और तुम लोग बाद में आराम से अपना बच्चा लेने के लिए आ जाओ। और अब ये ड्रामा नहीं चलेगा। अगर मेरी बहन को एक खराश भी आई या वो परेशान भी हुई तो मैं तुम लोगों को ऐसा सबक सिखाऊंगा कि तुम्हारी सारी नस्लें याद रखेंगी। जब शरीफ लोगों को हद से ज़्यादा तंग किया जाता है तो एक वक्त आता है कि उनकी बर्दाश्त ख़त्म हो जाती है और वो भी सीधे हो जाते हैं। और भाई के इस कड़क अंदाज ने उन जालिमों के चेहरों से हवाइयाँ उड़ा दी थी कि ये क्या हो रहा है। मैं भी जब ससुराल वालों के खौफजदा चेहरे देखे तो मुझे एहसास हुआ कि यहाँ खामोश रहने और जुल्म सहने का अब कोई फ़ायदा नहीं है। मैंने सब्र करके देख लिया था, अब मुझे अपने हक़ के लिए इन लोगों के सामने सीधा खड़ा होना पड़ेगा, तभी जाकर मेरा घर बचेगा। मैंने मजबूती से अपने शौहर से कह दिया कि मैं ये घर छोड़कर कभी नहीं जाऊंगी। ये घर मेरा है और मैं इस बच्चे का और मेरा सारा खर्च उठाना तुम्हारी जिम्मेदारी है। और जब मेरी पीठ पर खड़ा मेरा भाई खड़ा हो गया तो मेरा शौहर और मेरी सास की बोलती बंद हो गई थी। ये लालची लोग एकदम से खामोश हो गए। भाई के इस तरह टूट जाने का ये फ़ायदा हुआ कि उनका रोज़ का नाटक हमेशा के लिए बंद हो गया।
मेरे भाई डट गए तो इनका नाटक बंद हो गया। मेरे शौहर को भी अब थोड़ा एहसास होने लगा और घर में मेरी पोजीशन थोड़ी बहुत बेहतर हो गई है। अगरचे अब भी अल्लाह से ये दुआ करती हूँ कि वो इन ज़ालिमों को मकाफ़ात अमल से ज़रूर गुजारे, ताकि उन्हें दूसरों के दिल दुखाने की सज़ा ज़रूर मिले। आखिर में मैं उन तमाम शादीशुदा नंदों और बेटियों को ये दिल को छू लेने वाला पैगाम देती हूँ कि खुदा के लिए जब आपकी शादी हो जाए तो अपने घरों में सुकून से रहा करें और अपने भाइयों का घर बर्बाद करने के लिए रोज़ रोज़ वहाँ साजिशें करना बंद कर दें। जहाँ आप गई हैं वो आपका नसीब है, और जहाँ जो आई हैं ये उनका नसीब है और आपकी भाभीयों का नसीब है। दूसरी सबसे अहम बात कि उन वालिदैन और मायके वालों से मैं ये कहना चाहती हूँ जो हर हाल में अपनी बेटी को कहते हैं कि सब्र करो, खामोश रहो और ससुराल का जुल्म सहती जाओ। याद रखें कि बाज़ औक़ात ससुराल वाले उस खामोशी का फ़ायदा उठाकर आपकी बेटी की ज़िंदगी को जहन्नम बना देते हैं और एक दिन वो मासूम अंदर ही अंदर घुट घुट कर मर जाती है। मायके वालों, खुदा का खौफ करो आप लोग भी। कभी कभी हालात सीधी उंगली से सीधे ना हो तो उंगली टेढ़ी करना पड़ती है, इसलिए अपनी मजलूम बेटियों को जुल्म की भट्टी में झोंकने और बाद में उनका जनाजा उठाने से हजार गुना दर्जे बेहतर है कि वक्त रहते अपनी बहन और बेटी के पीछे एक मजबूत दीवार बनकर खड़े हो जाओ, ताकि किसी जालिम ससुराल की ये जुर्रत ना हो सके कि वो आपकी बेटी की ज़िंदगी और उसकी मुस्कुराहटें छीन सके। स्टोरी अगर आपको अच्छी लगे तो आपने लाइक करना है, कमेंट में ज़रूर बताया करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें।